بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم غزوہ تبوک ہی کی بات چل رہی ہے جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ منافقین نے تو بہانے بنائے اور جہاد میں شرکت سے رہ گئے کچھ مخلصین بھی محض سستی کی وجہ سے اور کچھ ایک دو تو اس طرح رہ گئے کہ خیر ہے میرے پاس اچھی سواری ہے میں کل نکلوں گا تو مل جاؤں گا قافلے کے ساتھ پرسوں نکلوں گا تو اس طرح کرتے کچھ لوگ رہ گئے اللہ کریم نے ان کا ذکر فرمایا ہے ہوا یہ کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو منافقین نے تو بہت عذر معذرت پیش کی جس کا ذکر پہلے گزر چکا ہے کہ اللہ نے ان کی معذرت قبول نہیں فرمائی اور فرمایا کہ آئندہ تم کبھی جہاد کے لیے ہمارا ساتھ نہ دینا مخلصین جو رہ گئے تھے انہوں نے کوئی بہانہ نہیں کیا ان میں سے بعض کو یہ بھی عرض کیا گیا مشورہ دیا گیا کہ آپ کوئی بہانہ کر دیں بیماری کا کسی بچے کی بیماری کا کسی مصروفیت کا انہوں نے کہا نہیں کوئی بہانہ نہیں ہماری سستی ہے ہم معذرت کریں گے توبہ کریں گے معافی چاہیں گے ہمیں جانا چاہیے تھا اور جن کا ذکر خیر اس آیہ کریمہ میں ہو رہا ہے وہ تین حضرات بہت خصوصیت کے حامل تھے ایک صحابی نے تو خود کو مسجد نبوی کے ستون سے باندھ لیا جب نماز کا وقت ہوتا تو انہیں کھول دیتے نماز ادا کرنے کے بعد پھر خود کو وہ بندھوا لیتے اور یہ تین حضرات حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرارہ بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہلال بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تین حضرات ایسے تھے کہ جنہوں نے ستون سے تو خود کو نہ بندھوایا لیکن اقرار کیا اور معذرت چاہیے اور یہ وہ لوگ تھے جو مکہ مکرمہ میں بیت عقبہ میں بھی موجود تھے حضور کو مدینہ منورہ تشریف لانے کی دعوت دینے والوں میں تھے اور تب سے غزوہ تبوک تک تمام جہادوں میں بھی شریک رہے اور مدینہ منورہ کے اہم لوگوں میں سے تھے تو جب انہوں نے اقبال کیا
تو حکم ہوا کہ مسلمان ان سے قطع تعلق کر لیں. تو عالم یہ ہو گیا کہ کوئی انہیں سلام کا جواب بھی نہیں دیتا تھا. مسجد نبوی بھی تشریف لاتے تھے, نمازیں ادا کرتے تھے, لیکن کوئی ان سے بات نہیں کرتا تھا, حتیٰ کہ سلام کا جواب تک بھی کوئی نہیں دیتا تھا. اس حالت میں 40 دن گزر گئے اور دنیا ان پر تنگ ہو گئی اپنی ساری فراخی کے باوجود. دو حضرات تو بزرگ تھے, حضرت کعب ابن مالک ابھی جوان تھے, باہمت تھے. تو ایک غسانی سردار جو انہیں جانتا تھا, جو قیصر کا دست راست تھا, اس نے اپنا قاصد چٹھی دے کر بھیجا اور انہیں دعوت دی کہ سنا ہے آپ کے امیر نے یا آپ کے نبی نے آپ کو چھوڑ دیا ہے, تو آپ اگر میرے پاس آ جائیں تو آپ کی بہت عزت ہوگی اور قیصر بہت خوش ہوگا. انہوں نے وہ چٹھی پڑھی, انہیں بہت دکھ ہوا اور انہوں نے وہ چٹھی تنور میں جھونک دی اور قاصد سے کہا یہ اس تمہاری چٹھی کا جواب ہے. اور بہت دکھی ہوئے کہ میں اتنا گر گیا ہوں کہ اب کافروں کو مجھ سے امیدیں ہونے لگی. چالیس دن بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کی بیویاں بھی ان سے الگ ہو جائیں اور ان کی خدمت کرنا چھوڑ دیں, ان سے بات تک نہ کریں. 10 دن مزید گزر گئے تو 50 دن بعد یہ آیات نازل ہوئیں اور اللہ کریم نے فرمایا لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوه فی ساعۃ العسرۃ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم ثم تاب علیہم انہ بہم رؤوف رحیم. بے شک اللہ کریم نے پیغمبر پر مہربانی فرمائی. تابہ کا لفظ قرآن کریم میں یا توبہ یا تابہ یا یتوبو جہاں بھی آتا ہے, جب اس کا اشارہ انسان کی طرف ہوتا ہے, بندے کی طرف ہوتا ہے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ کریم کی طرف رجوع کرنا. لیکن جب تابہ کا مشارن علیہ ذات باری ہوتی ہے تو اس کا معنی اللہ کی شان کے مطابق ہوتا ہے, یعنی کرم فرمانا, معاف کر دینا, مہربانی فرمانا. اس ترجمے میں یہی ترجمہ کیا گیا ہے, بے شک اللہ نے پیغمبر پر مہربانی فرمائی اور مہاجرین و انصار پر. لقد تاب اللہ, اللہ کریم نے کرم فرمایا. اس کا جب یہ اللہ کی طرف منصوب ہوتا ہے تو اس سے مراد ہوتی ہے اللہ کا کرم, ترقی درجات, بلندی مراتب, کہ اللہ کریم نے اپنے نبی پر مہربانی فرمائی اور مہاجرین و انصار پر جنہوں نے اس تنگی کے وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حق ادا کیا. حالانکہ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم, ان قریب تھا کہ کچھ لوگوں کے دل پریشان ہو جاتے, ان میں تزلزل آ جاتا. یزیغ قلوب فریق منہم, یہاں ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ بعض کے ایک گروہ کے دلوں میں تزلزل ہو چلا تھا, یعنی وہ منافقین کا پراپگنڈا اور ان کی باتیں کہ ہم بھی مسلمان ہیں لیکن یہ ایسا وقت ہے کہ پچھلے سال فصل نہیں ہوئی تھی, اس دفعہ بے شمار کھجوریں ہیں, بڑا اچھی فصل ہے, گرمی بے پناہ ہے اور سفر بہت لمبا ہے, پھر قیصر کی فوجیں ہیں, کسی معمولی شخص سے مقابلہ نہیں. تو فرمایا کچھ لوگوں کے دلوں پر اثر ہو چلا تھا. یہ بڑی عجیب بات ہے,
مجلس، محفل اور لوگوں کی باتوں کا کس قدر دلوں پہ اثر ہوتا ہے۔ فرمایا یہ تو اللہ کا کرم ہے، ثم تاب علیہم، ان پر اللہ نے مہربانی فرمائی کہ وہ اثر زائل کر دیا اور ان کے قلوب کو مستحکم کر دیا۔ یعنی اللہ کا خصوصی کرم تھا ان صحابہ کرام پر کہ اس نے اس پراپوگنڈے کا اثر ان کے دلوں پر نہیں ہونے دیا اور ان کے دلوں کو قوت بخشی، ورنہ کچھ لوگوں پر ایک حد تک اثر ہو چلا تھا کہ یہ کیا ضروری ہے کہ جب کہ اثر نے ابھی تک ہم پر حملہ نہیں کیا، دھمکیاں دے رہا ہے، تو ہم اس کے مقابلے کے لیے سرحد پر 300 میل سفر کر کے جا بیٹھے ہیں، اگر حملہ کرے گا تو دیکھی جائے گی۔ لیکن وہ اللہ کے مقبول بندے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخلص اور سچے خادم تھے، اس نسبت سے اللہ نے ان کے دلوں کو محفوظ فرمایا اور اس پر ان پر اس پراپوگنڈے کا اثر نہیں ہونے دیا۔ اگر غلط لوگوں کی باتوں کا اثر ایک صحابی کے دل پہ ہو سکتا ہے اور اللہ خاص کرم کر کے نہ بچائیں تو وہ متزلزل ہو سکتا ہے، تو پھر ما و شما کی حقیقت کیا ہے؟ ہماری بیشتر گمراہی کا سبب ہماری مجالس ہے۔ ہمیں گمراہ کرنے کے لیے ایک سبب تو ہمارا آج کا میڈیا کافی ہے، جس پر سارا دن فوش کلامی، بد کلامی تک ہوتی ہے، ہر برائی خبر بن جاتی ہے، کوئی نیکی خبر نہیں بنتی۔ پھر ہماری محفلیں اور خصوصاً یہ عمومی ہوٹلوں کی محفلیں، پھر لوگوں کی مجالس اور اس میں تاش وغیرہ اور اس طرح کی چیزوں کا کھیلنا اور ساری دنیا کے جھوٹ اکٹھے کرنا اور ساری دنیا کی خرافات سننا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ جو کچھ سنے بلا تحقیق آگے بتا دے، یہی جھوٹ اس کے لیے کافی، جو سنے اس کی تحقیق نہ کرے، اسے آگے بتا دے۔ کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ جو بات اس نے سنی وہ آگے نقل کر دی بلا تحقیق، یہ نہیں سوچا کہ یہ سچ ہے یا غلط ہے، یہ میں آگے کیوں بیان کر رہا ہوں۔ تو سارا دن ہم جھوٹ سنتے ہیں، دکانوں پہ جاتے ہیں تو جھوٹ بولا جاتا ہے، ایک چیز کی قیمت 500 بتائی جاتی ہے، پھر وہ 200 میں فروخت کر دی جاتی ہے۔ ہم خود اگلے کو دھوکہ دینے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں، دل میں کچھ اور ہوتا ہے، زبان سے کچھ اور کہتے ہیں، جن محافل میں بیٹھتے ہیں خرافات، بیہودہ باتیں اور جھوٹ سنتے ہیں۔ رہی صحیح کثر، یہ میڈیا ہمارے کمروں میں بھی گھس گیا ہے اور یہ سارا دن ساری رات 24 گھنٹے چلتا ہے، رہی کی اس کا کثر یہ نکال دیتا ہے۔ اب اس سارے معاملے میں دل کو سلامت رکھنا آسان نہیں رہا، اور لوگوں کی باتوں اور پراپوگنڈے کا اثر اگر صحابی پہ ہوتا ہے، صحابی اگر دنیا کے سارے لوگ ولی اللہ ہو جائیں اور ولایت کے اعلیٰ مقام پا لیں اور صاحب کی ولایت جمع کی جائے، تو تبع تابعی کے خاک پاک کو نہیں پہنچتے، تبع تابعی سے اوپر تابعین کا مقام ہے۔ جہاں تابعین کی عظمتیں ختم ہوتی ہیں، وہاں سے صحابہ کی عظمتوں کی ابتدا ہوتی ہے۔ براہ راست شمس نبوت سے تجلیات وصول کرنے والے،
جنہوں نے براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید بھی سنا، حدیث پاک بھی سنی، لیکن انسانی خصوصیات ساتھ رہتی ہیں. اگر کوئی ایسی فوش مجلس میں کسی میں وہ نہیں بیٹھتے تھے، نہ اس زمانے میں مسلمانوں میں کوئی فوش مجلس ہوتی تھی یا فضول مجلس ہوتی تھی. صرف منافقین کا وہ پراپگنڈا اور وہ باتیں انہوں نے سنی کہ یہ ضرورت نہیں ہے، ہم خواہ مخواہ گھر سے اٹھ کر وہاں بارڈر پر جا بیٹھے ہیں، خبریں ہی ہیں، قیصر نے ہم پر حملہ تو نہیں کیا، حملہ کرے تو جواب دیں. پھر قحط سالی کے بعد اس سال فصل بڑی اچھی ہے، فصل کی سمیٹنے کا وقت بھی ہے اور سخت گرمی ہے، تو اس حال میں جانا کیا ضروری ہے؟ یہ باتیں سنی تو فرمایا ان قریب تھا کہ ان کے دل متزلزل ہو جاتے، لیکن اللہ نے اپنے کرم سے انہیں بچا لیا. کیوں بچا لیا بھائی؟ اللہ نے کیوں کرم فرمایا؟ اس لیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے، مہاجرین و انصار تھے، اور ہر مشکل میں حضور کی خدمت انجام دی اور ہم رکاب رہے اور جانیں دی، بیٹے اور بھائی قربان کیے، گھر بانٹ دیے، سینے کھول دیے. مہاجرین نے گھر قربان کر دیے تو انصار نے مہاجرین کے اپنے دروازے کھول دیے. وہ جانصار لوگ تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی نسبت اتنی مضبوط تھی کہ اللہ نے ان کے دلوں کی حفاظت فرمائی. اس لیے انہو بہم رؤوف الرحیم کے خاص ان لوگوں سے بلا شبہ اللہ بہت زیادہ شفیق اور بے پناہ مہربان، کہ وہ اللہ کے نبی کے خادم ہیں. رات ہی مجھے کسی ساتھی کی ای میل تھی کہ ذکر بھی باقاعدگی سے کرتا ہوں، مراقبات بھی کرتا ہوں، لیکن دل میں مایوسی بھی ہے، برے خیالات آتے ہیں، نمازیں پوری توجہ سے ادا نہیں کر سکتا، خواب ڈراؤنے آتے ہیں. تو میں نے اسے سادہ سا یہی جواب لکھا ہے، میں نے کہا دو باتیں کرو، اپنے اذکار میں باقاعدگی پیدا کرو اور فضول مجالس چھوڑ دو. یہ ساری بیماری کے جو علامات تم بتا رہے ہو، یہ وہ علامتیں ہیں جو یاوا گوئی سننے سے پیدا ہوتی ہیں. آپ نے 15 منٹ آدھا گھنٹہ ذکر کر لیا، آدھا گھنٹہ صبح کر لیا، آدھا شام، 1 گھنٹہ ذکر ہو گیا، 23 گھنٹے خرافات سنتے رہے تو قلب کا کیا حال ہوگا؟ آدھا گھنٹہ تو آپ نے صابن لگایا، پانی لگایا، دھونے کی کوشش کی، اور 23 گھنٹے کیچڑ میں رگیدتے رہے تو وہ صاف ہوگا یا میلا ہوگا؟ انسانی زندگی کا حال اللہ کریم کو معلوم ہے، کسی کے پاس کوئی سند نہیں کہ وہ کب تک جیے گا، کسی بھی لمحے یہ ڈور ٹوٹ سکتی. تو گزارش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے قلب کی حفاظت فرمائیے، فضول مجالس اور ہوٹلوں پر بیٹھنے سے اجتناب کیجیے، غیر ضروری باتوں سے اجتناب کیجیے، اور جو کہیے وہ حق کہیے، جو سنیے وہ حق سنیے، اور اذکار پر محنت کیجیے. ہم تو یہ تو وہ لوگ تھے جو شمس نبوت کے روبرو تھے اور ہم 1500 سال دور بیٹھے. زمانہ اور بود زمانہ بہت اثر ڈالتا ہے. دخل الزمان بنا وفرق بیننا،
ہمارے درمیان زمانہ در آیا اور اس نے ہمیں الگ کر دیا. ان الزمانہ مفرق الاخبابی، بے شک زمانہ دوستوں کو دوستوں سے جدا کر دیتا. بڑے بڑے عزیز زمانے کی دوری میں گم ہو جاتے ہیں. 1500 سال بعد دل کا رشتہ محمد الرسول اللہ کی ذات سے استوار رکھنا بغیر اللہ کی مہربانی کے ممکن نہیں. اس کے لیے اللہ کا خصوصی کرم چاہیے. اور وہ کرم کیا ہوتا ہے؟ آئے کریمہ یہدی الیہ من ینیب. اس کے تحت مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ جس کے دل میں اللہ کی طلب خلوص سے پیدا ہو اس کے لیے ایسے اسباب بنا دیتا ہے، اسے اپنے ایسے بندوں کے پاس پہنچا دیتا ہے جو خلوص سے اللہ اللہ کرنے والے ہوں، اور وہ اس کی رہنمائی کا سبب بن جاتا ہے. اللہ کا کرم ہے کہ کوئی شیخ کامل نصیب ہو جائے جو صاحب حال صاحب کیفیات ہو بھی، اور صرف ہو نہیں آگے دے بھی سکتا ہو. مولانا رومی نے کہا تھا، چنی مردے کے یا بھی خاک اوش ہو، اسیر حلقے فترہ کے اوش ہو. اگر ایسا بندہ مل جائے تو اس کی قدموں کی خاک بن جا اور اس کے جوتوں سے لپٹ جا، پھر اس کا ساتھ مت چھوڑ. بے شمار نقلی دکانیں ہوتی ہیں، جتنی کوئی چیز قیمتی ہوتی ہے اتنی اس کی نقل بازار میں آ جاتی ہے. تو یہ تصوف اور کیفیات قلبی بہت قیمتی چیزیں، ان کی بھی نقل بڑی ہے. تو اپنے بیٹے کو نصیحت کرتی فرماتے ہیں، مکن با صوفیان خام یاری کہ با خامہ نباشی خام کاری. کچے صوفیوں سے اور نام نہاد صوفیوں سے دوستی نہ کرنا کہ ان کے ساتھ مل کر تو بھی خام کار ادھورے کام کرنے والا ہو جائے گا. بخامی میں و از باغت فشانند، طریقے پختہ کاری را ندانند. بخامی میں و از باغت فشانند، پختہ کاری پکانے کا سلیقہ تو انہیں آتا نہیں، اور تمہارے دل کے باغ سے کچے میوے توڑ لیں گے. وہاں میواز اصل خیش چیدہ، بماند تا قیامت نا رسیدہ. اور جو پھل اپنی اصل سے کچا توڑ لیا جائے پھر وہ قیامت تک پکتا نہیں ہے، پھر وہ کچا ہی رہ جاتا ہے، کچا ہی سوکھ جاتا ہے. پھر آگے شیخ کی تعریف کرتے ہیں کہ شیخ ایسا ہو جو دل کو تجلیات باری کا مرکز بنا دے، اور دل میں وہ انوار آتا ہے جو اعضاء و جوارے کو اتباع رسالت پہ مضبوط کر دیں. اگر کوئی ایسا بندہ مل جائے جس سے دل میں کیفیات بھی آئیں، علم شریعت بھی نصیب ہو اور شریعت کا اتباع بھی نصیب ہو، تو چنی مردے کے یا بھی خاک اوش ہو، ایسا بندہ مل جائے تو اس کے قدموں کی خاک بن جائے، اسیر حلقہ فترہ کے اوش ہو، پھر اس کی جوتیوں کے تسموں کا قیدی ہو جا، اس کے قدموں کو مت چھوڑ. تو میرے بھائی، یہ آیہ کریمہ بتا رہی ہے کہ محافل و مجالس کا اثر قلوب پہ کتنا ہوتا ہے. اور جو باتیں ہم سنتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں چلو تھوڑی دیر گپ لگا رہے ہیں، لیکن یہ گپ دل میں خنجر بن کے اتر جاتی. لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار. اللہ نے مہربانی فرمائی، بلندی ہے درجات بخشی اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، مہاجرین اور انصار رضوان اللہ علیہم اجمعین کو. اس لیے الذین اتبعوا فی ساعۃ العسرۃ، جنہوں نے تنگی کے زمانے میں میرے نبی کی غلامی کا حق ادا کیا، حالانکہ منافقین کے پراپوگنڈے نے ان کو بڑا بھٹکانا چاہا، لیکن ثم تاب اللہ علیہم،
اللہ نے ان کو بچا لیا، اللہ نے ان کے قلوب کی حفاظت فرمائی، اللہ نے ان کو اپنے نبی کے ساتھ وابستہ رکھا، انہیں متزلزل ہونے نہیں دیا۔ یاد رہے، کوئی بندہ حفاظت الہیہ کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ دنیا میں کوئی ایسا فرد نہیں ہے جس کی اللہ حفاظت نہ فرمائے تو وہ اپنی حفاظت آپ کر سکے، یہ ممکن نہیں ہے۔ لیکن یاد رہے، حفاظت الہیہ نصیب ہوتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے، صمیم دل سے حضور کا اتباع چاہے، حضور کی غلامی چاہے، اس کو سیکھے، اس پر عمل کرے، صدق دل سے طلب ہو حضور کی ذات کی، اور اتباع رسالت نصیب ہو، حضور کا ساتھ دے۔ زمانے میں کتنی تبدیلیاں آئیں، کہیں سے دولت ملنے کی امید ہو یا فاقہ کشی کا ڈر ہو، ہر حال میں اتباع رسالت کو مقدم رکھے، اولیت دے، تو پھر اللہ اس کے دل کی حفاظت فرماتے ہیں۔ اس لیے کہ ایسے لوگوں سے جو میرے نبی کے وفادار ہیں، اللہ بھی بڑے شفیق اور بڑے مہربان ہیں۔ اور وہ تین مرد، وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، وہ تین مرد جو پیچھے رہ گئے تھے، جن کے اسماء گرامی میں نے ابھی گنوائے ہیں، حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، ان سے سب نے مقاطعہ کر لیا، ان سے پھر بیویاں بھی الگ کر دی گئیں، ان میں سے ایک بہت ضعیف تھے، ان کی اہلیہ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی کہ حضور، وہ تو خود تو پانی ڈال کر بھی نہیں پی سکتے، ہاتھوں میں بھی لرزہ ہے، وجود میں بھی لرزہ ہے، ضعیف ہو چکے ہیں، تو کھانے پینے کا اپنا انتظام وہ تو نہیں کر سکتے، مجھے اجازت دیں کہ میں کم از کم انہیں کھانا پانی دے دوں۔ تو آپ نے فرمایا، ہاں اس مجبوری میں کھانا پانی دے دو، لیکن نہ ان سے بات کرنا، نہ ان کے ساتھ بیٹھنا، نہ ان سے کوئی تعلق رکھنا۔ اور اس حال میں 50 دن گزر گئے، اللہ کریم فرماتا ہے، حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، اپنی تمام تر وسعت کے باوجود ان پر زمین تنگ ہو، زندگی دشوار ہو گئی، ایک ایک لمحہ، لیکن ان کی استقامت دیکھیے، اس سب کے باوجود ذات اقدس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ رہے، دین سے وابستہ رہے، کوئی نماز قضا نہیں کی، کوئی دینی عبادت چھوڑی نہیں، حتیٰ کہ ضاقت علیہم انفسہم، کہ ان کے لیے تو اپنی جانیں بھی، زندگی بھی بوجھ ہو گئی، کہ یا اللہ اس طرح جینا کیا جینا، اس سے تو موت آ جائے تو بہتر ہے۔ وَظَنُّوا اللَّهَ مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ، اور انہوں نے یقین کر لیا کہ اللہ سے چھڑانے والا کوئی نہیں سوائے اللہ کی اپنی ذات کے، وہ خود ہی معاف فرمائے تو فرمائے، وہاں کوئی دم نہیں مار سکتا۔ فرمایا، ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا، پھر اللہ نے ان پر مہربانی فرمائی اور ان کی توبہ قبول فرمائی۔ ان اللہ هو التواب الرحیم، یقیناً اللہ، یقیناً اللہ ہی توبہ قبول کرنے والے اور رحم کرنے والے۔ کوئی کہیں بھی پہنچ چکا ہے، کس حال کو بھی پہنچ چکا ہے، اس کا علاج توبہ ہی ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ ہے، اور توبہ صرف زبانی نہیں ہوتی، توبہ دل کا عمل ہے، کہ گناہ سے دل میں شرمندگی بھی ہو اور آئندہ نافرمانی کو چھوڑ کر اطاعت کا راستہ اختیار کر لے۔ توبہ ایک انقلاب ہے کہ زندگی کو، زندگی کی راہوں کو بدل لے۔ تو فرمایا، جب بھی جہاں بھی کوئی توبہ کرتا ہے تو اللہ ہی کی شان ہے کہ اس کی توبہ قبول فرماتا ہے اور اس پر رحم فرماتا ہے۔ پھر آگے ارشاد ہوتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین،
فرمایا اس ساری بحث کا اصل یہ ہے کہ لوگوں عظمت الہی کے سامنے اپنی بے بسی کا ادراک کرو. اتقوا اللہ, تقوی ایک کیفیت ہے, ایک حالت ہے دل کی جس میں اللہ کی قدرت کاملہ کا اپنی حیثیت کے مطابق ادراک ہو جائے اور اپنی کمزوری اور اپنی بے بسی کو سمجھ سکے بندہ کہ میں محض ایک عاجز مخلوق ہوں, میں تو اپنی مرضی سے سانس بھی نہیں لے سکتا, میں تو اپنی مرضی سے پلک بھی نہیں جھپک لگتا, اس کی دی ہوئی طاقتیں ہیں جو میں استعمال کر رہا ہوں اور اس کی اجازت اور اس کی تائید سے کر رہا ہوں. تو فرمایا اس کا حل یہ ہے, اللہ سے ڈرو, اللہ سے تعلق استوار کرو, رشتہ محبت استوار کرو کہ اس کی نافرمانی کرتے ہوئے تمہیں ڈر لگے اور ڈر یہ ہو کہ میرا رشتہ الفت نہ ٹوٹ جائے, میری نسبت خراب نہ ہو جائے. وَقُونُوا مَا الصَّادِقِينَ, اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو, سچ کا ساتھ دو, جھوٹوں کی محفلوں میں بیٹھنا چھوڑ دو, جھوٹوں کی باتیں سننا چھوڑ دو, جھوٹوں کا پراپگنڈا سننا چھوڑ دو. کونو ما صادقین, سچے لوگوں کا ساتھ رکھو, کہ یہ ساتھ جو ہے یہ دلوں پہ اثر کرتا ہے اور قلب انسانی مخاطب کے کلام سے متاثر ہوتا ہے. ہر کلام میں متکلم کے وجود کے اثرات موجود ہوتے ہیں, اسی لیے جب کوئی تلاوت قرآن کریم کرتا ہے تو اس پر انوارات الہی آتے ہیں کہ یہ کلام الہی ہے اور اس میں وہ کیفیات موجود ہیں جو اللہ کے کلام میں ہونی چاہیے. جب کوئی حدیث مبارک پڑھتا ہے تو اس پر وہ کیفیات بھی آتی ہیں جو جب حضور ارشاد فرماتے تھے تو جو انوارات, جو برکات اس کلام کے ساتھ ہوتی تھی وہ بھی آتی ہیں. اور اگر وہ نہ آئیں, یعنی دل کہیں اور ہو اور زبان ادھر رٹے لگا رہی ہو, تو پھر کیفیات کیا آئیں گے؟ اور وہ نہ آئیں تو پھر پڑھتا بھی رہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. سو فرمایا کونو مغصادقین, سچے لوگوں کا ساتھ اختیار کرو, سچی باتیں سنا کرو, سچ کہا کرو. اسی لیے تصوف کے قواعد میں ایک قاعدہ یہ بھی ہے کہ فرماتے ہیں سگے حضوری بے از ملک دوری, کہ ہر وقت حاضر خدمت رہنے والا کتا بھی دور رہنے والے فرشتے سے زیادہ کیفیات پا لیتا. یعنی اگر آدمی کے اعمال کم بھی ہوں لیکن شیخ کی صحبت نصیب ہو اور توجہ ملتی رہے, باتیں سنتا رہے, تو دور رہ کر جو مجاہدہ کر رہا ہے اس سے زیادہ برکات یہ حاصل کر لیتا ہے. تو فرمایا سچوں کا, نیک لوگوں کا, ان لوگوں کا ساتھ دو جو تمہیں اللہ کی باتیں سنائیں, اللہ کے رسول کی باتیں سنائیں, ان لوگوں کا ساتھ دو جو تمہیں حقیقی زندگی سے آشنا کریں, جو تمہیں آخرت کے نفع و نقصان کی باتیں سنائیں, جو تمہیں بہتری کی طرف لے کر جائیں. ان لوگوں کا ساتھ چھوڑ دو جو محض لوگوں کے خلاف پراپوگنڈا کرتے رہیں, جھوٹ بولتے رہیں, کسی کو گالیاں دیتے رہیں, فواہشات بکتے رہیں, گانے بجانے کرتے رہیں, شور و شغب کرتے رہیں. اور اب آپ اس تناظر میں ہماری آج کی زندگی اور ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل دیکھیے, ہم کیا کر رہے ہیں. بڑی عجیب بات ہے کہ ہمارے میڈیا پہ
بہت کم سنتا ہوں میں، لیکن کبھی کبھار جو سننے کا موقع ملتا ہے جی، چند لمحے جب کہیں فارغ بیٹھا ہوا تو چلو سن لیں کیا. تو میڈیا خود بھی تلاوت سے شروع کرتا ہے اپنے پروگرام، اور جو بیٹھے ہوتے ہیں جن سے بات ہوئے پہلے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کر کے جو جہان کا جھوٹ بولتے ہیں اور ایک دوسرے پر وہ الزام تراشی کرتے ہیں کہ حتیٰ کہ بعض اوقات فوش کلامی پر بھی اتر آتے ہیں اور ایک دوسرے کو گالیاں دینے لگ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بازاروں میں جھوٹ، ہوٹلوں پر جھوٹ، مجالس میں جھوٹ، رشتہ داریوں برادریوں میں جھوٹ، اور گھر میں بیڈ روم کے اندر بھی ایک آلہ گھس گیا ہے جو سارا دن جھوٹ بولتا. اتنا جھوٹ سننے کے بعد انسان کے دل کا کیا عالم ہوگا؟ اللہ کریم ہی ہماری حفاظت فرمائے اور ان مصیبتوں سے بچائیں اور ہدایت پر قائم رکھیں، استقامت ادا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. خبر نا اتنے لکھنے پونے. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.